अस्सलाम वालेकुम 10th क्लास। हमारी यह हदीस का कोर्स मुकम्मल हो चुका है फर्स्ट टर्म का। आज से हम मौज़ूआती मताला शुरू करते हैं, जिसका पहला टॉपिक है हमारा ज़कात। इस टॉपिक में हम ज़कात की फ़र्ज़ियत, अहमियत और ज़कात के मसारिफ़ को पढ़ेंगे। सबसे पहले देख लेते हैं कि ज़कात कब फ़र्ज़ हुई। ज़कात 3 हिजरी में फ़र्ज़ हुई। ज़कात के लुग़वी मानी है पाक होना, बढ़ना या नशोनुमा पाना। शरीयत की इस्तिलाह में हम ज़कात उस माली इबादत को कहते हैं जो कि हर साहिब निसाब अपने माल की मुकर्रर करदा मिक़दार उन लोगों के लिए निकाले जो कि ज़कात के मुस्तहिक़ हैं। अब यहाँ पे एक लफ्ज़ आया साहिब निसाब। साहिब निसाब से पहले हम निसाब को समझ लेते हैं कि निसाब क्या है। निसाब उस मिक़दार को कहते हैं जो सोने चांदी या माल की वो मिक़दार जिस पर ज़कात फ़र्ज़ होती है, इसको निसाब कहते हैं। अब साहिब निसाब वो शख्स जिसके पास इतना माल मौजूद हो जिस पर ज़कात फ़र्ज़ हो, वो शख्स साहिब निसाब कहलाएगा। यानी कि हम कह सकते हैं कि ज़कात जो है वो गरीबों पर, यतीमों पर या उन लोगों पर जिनके पास मुकर्रर करदा माल मौजूद ना हो, उन लोगों पर ज़कात फ़र्ज़ नहीं है, क्योंकि रब तआला किसी भी इंसान पर उसकी बर्दाश्त से ज़्यादा बोझ नहीं डालते। तो जो लोग ज़कात देंगे वो तभी देंगे जब उनके पास उतना माल मौजूद होगा जितने माल पर रब तआला ने ज़कात फ़र्ज़ की हुई होगी। अब ज़कात अदा करने का फ़ायदा क्या है कि ज़कात अदा करने से हमारा माल पाकीज़ा होता है। अल्लाह ताला उसमें खैर व बरकत अता करते हैं कि हम इधर देखते हैं कि इसके ऊपर मीनिंग में हमारे पास पाक होना, तो माल पाक होता है। बढ़ना यानी कि अल्लाह ताला उसमें इतनी खैर व बरकत अता करते हैं और फिर उसके बाद उसका इतना ज़्यादा इनाम देते हैं आखिरत के दिन कि इंसान उसका तसव्वुर भी नहीं कर सकता। तो हम कह सकते हैं कि ज़कात एक ऐसी इबादत है जिसकी वजह से हमारा माल पाक होता है और ये माल को बढ़ाने वाला, आपके नामा अमाल में नेकियों को बढ़ाने वाला अमल है। अब ज़कात किस पर और कितने अरसे में फ़र्ज़ की गई, तो उसके लिए हम निसाब या शरअ देखते हैं ज़कात की। अब ज़कात को देखते हैं तो ज़कात के लिए क्योंकि रब तआला ने एक मुकर्रर हद फरमा दी, तो हम देखते हैं कि माल जो साहिब निसाब जिसके पास 7.5 तोले सोना या 52.5 तोले चांदी होगी या उसके बराबर नकदी या सामान तजारत होगा और वो होगा भी अपनी ज़रूरियात और हाजत से ज़ायद, उस माल पर ज़कात फ़र्ज़ होती है। उसके बाद ज़रूरी है कि वो माल उसके पास 1 साल से मौजूद हो, यानी कि 1 साल का अरसा गुज़र जाए, उसके बाद वो उस माल में से ज़कात निकालेगा। अब ज़कात कितनी निकालनी है, तो 100 में से 2.5% के हिसाब से हम लेते हैं, यानी कि 40वां हिस्सा हमारे माल का हम रब तआला की राह में ख़र्च करते हैं। अब रब तआला कुरान मजीद में ज़कात की अहमियत हमें यहाँ से भी पता चलती है कि रब तआला कुरान मजीद में क्या इरशाद फरमाते हैं कि अक़ीमुस्सलाह व आतुज़ ज़कात, यानी कि जहाँ पे नमाज की अहमियत हमें पता चलती है, नमाज के बारे में पता चलता है, वहीं पे हमें ज़कात की अदायगी का हुक्म भी दिया गया है। तो नमाज के साथ साथ ज़कात की अहमियत भी हमें वाज़ेह हो जाती है। उसके बाद रब तआला जो ईमान वाले लोग होते हैं उनकी एक निशानी क्या फरमाते हैं, रब तआला फरमाते हैं वो मिम्मा रज़क़नाहुम युनफ़िक़ून, तो वो अपने उस माल को मेरी राह में ख़र्च करते हैं जो कि मैंने उन्हें अता किया हुआ है। अब हम देखते हैं कि ज़कात हमें सोने चांदी के हिसाब से तो पता चल गई। अब हम देखते हैं कि ज़कात और किस किस चीज़ पर फ़र्ज़ है। अब हम देखते हैं कि ज़री पैदावार पर भी ज़कात होती है, यानी कि जब हमारे पास फसल तैयार हो जाती है तो उस पर ज़कात की अदायगी लाज़िम होती है। जहाँ पर एक बात याद रखिएगा, वहाँ पर जब हमने बाकी चीज़ों की ज़कात की बात की थी तो हमने कहा था उस पर 1 साल का अरसा गुज़र जाना और उसके बाद आपके पास माल का मौजूद होना, यानी कि जो आपकी ज़ायद माल होगा उस पर ज़कात होगी। जबकि ज़री पैदावार में चाहे आपके पास स्टोर करने के लिए आपके पास बाकी साल के लिए ज़ख़ीरा है या नहीं है, आपको ज़कात देनी पड़ेगी। अब ज़री पैदावार पर जो ज़कात दी जाती है उसको उशर कहा जाता है। अब नेरी या चाई ज़मीन पर आपने 20वां हिस्सा देना है ज़कात का। नेरी या चाई का मतलब जो कि ज़रख़ेज़ ज़मीन होती है उसका 20वां हिस्सा, और बारानी ज़मीन यानी कि जिस पर पैदावार का इन्हिसार बारिश पर हो उस ज़मीन का 10वां हिस्सा आपने ज़कात हर सूरत निकालनी है। यहाँ पर भी आप देख लें
کہ اس پر سال کا عرصہ گزرنا شرط نہیں ہے اور عشر آپ پر واجب ہے، چاہے آپ کے پاس ذخیرہ کرنے کے لیے مال کے لیے پیداوار موجود ہو یا نہ ہو۔ اس کے بعد ہم دیکھتے ہیں کہ جانوروں پر بھی زکوٰۃ فرض قرار دی گئی، یعنی کہ مویشی یا جانور جو ہوں گے، اگر آپ کے پاس بھیڑ بکریاں 40 ہوں گی تو آپ نے ایک بھیڑ یا ایک بکری زکوٰۃ دینی ہوگی۔ اسی طرح بھینس یا گائے ہوں گی اور وہ 30 ہوں گی تو اور اونٹ جو ہوں گے وہ 5 ہوں گے تو آپ ان پر ایک بھینس کا بچہ یا ایک گائے کا بچہ جو کہ پورے 1 سال کا ہوگا وہ دینا ضروری ہے۔ اب 5 اونٹوں پر ایک بکری آپ پر واجب قرار دی گئی ہے۔ اس کے بعد زکوٰۃ کی فرضیت کن چیزوں پر نہیں ہے؟ گھر کے استعمال کی اشیاء، کپڑے، فرنیچر، سواری کے جانور، اوزار، ہتھیار، ذاتی کتب خانہ، رہن شدہ جو آپ کی جائیداد ہے، ان چیزوں پر زکوٰۃ نہیں ہے۔ اس کے علاوہ جو مجنون یا دیوانے ہوتے ہیں یا جو بچے ہوتے ہیں ان پر بھی زکوٰۃ نہیں ہوتی۔ اور وہ شخص جس کے پاس 1 سال گزرنے کے بعد یا زکوٰۃ کی ادائیگی کے بعد نصاب جتنا مال باقی نہ رہے، اس شخص پر بھی زکوٰۃ لازم نہیں ہے۔ یہاں تک بچوں ہم لوگوں نے پڑھا زکوٰۃ کا مفہوم، زکوٰۃ کے نصاب و شرح، اور یہ دیکھا کہ کن کن چیزوں پر زکوٰۃ کی فرضیت ہے اور کن چیزوں پر زکوٰۃ کی فرضیت نہیں ہے۔ اب ہم دیکھ لیتے ہیں زکوٰۃ کی اہمیت۔ دنیا میں تمام کے تمام مذاہب آج تک جتنے بھی آدم علیہ السلام سے لے کر محمد صلی اللہ علیہ وسلم تک جتنے بھی مذاہب گزرے، ان سب نے محتاجوں کی، انسانیت کی خدمت کی تلقین کی، ان کی مدد کو عبادت کا درجہ دیا۔ لیکن اسلام وہ واحد ایک ایسا مذہب ہے جس نے صرف اور صرف کہنے پر ہی اکتفا نہیں کیا، بلکہ ہر صاحب استطاعت شخص پر ایک خاص حصہ مقرر کر دیا جو کہ وہ اپنی آمدنی میں سے ہر سال ادا کرتا ہے، اور ان لوگوں کی مدد ہوتی ہے جو کہ غریب ہیں، مسکین ہیں اور جو لوگ اس کے مستحق ہیں۔ اب نماز کے بعد جب میں نے آپ کو ٹاپک سٹارٹ کروایا تھا تو میں نے آپ کے سامنے پڑھا تھا کہ اقیموا الصلاۃ وآتوا الزکاۃ، کہ رب تعالیٰ کیا ارشاد فرماتے ہیں کہ نماز قائم کرو اور زکوٰۃ کی ادائیگی کرو۔ اس کا مطلب ہے کہ نماز جس کو نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی آنکھوں کی ٹھنڈک قرار دیا گیا اور نماز کو مومن کی معراج قرار دیا گیا، اس کے بعد اگر کسی چیز کا درجہ مقرر کیا گیا تو وہ زکوٰۃ ہے۔ زکوٰۃ کی وجہ سے اگر کوئی شخص زکوٰۃ کو ترک کرتا ہے تو اس کا شمار مسلمانوں میں نہیں ہوتا۔ جس طرح ہم کہتے ہیں کہ نماز جو ہے وہ ایک مسلمان اور کافر میں فرق کرنے والی چیز ہے، اسی طرح اگر ہم زکوٰۃ کی ادائیگی نہیں کریں گے تو بھی ہمارا شمار مسلمانوں میں نہیں ہوگا۔ نماز جس طرح خدا تعالیٰ کا حق ہے، اس طرح زکوٰۃ جو ہے وہ بندوں کا حق ہے۔ ہم کہتے ہیں کہ نماز جو ہے وہ بدنی عبادت ہے، جبکہ زکوٰۃ جو ہے وہ مالی عبادت ہے۔ ایک واقعے میں نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے بعد جب حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ خلیفہ بنے تو ان کے دور میں کچھ لوگوں نے زکوٰۃ کی ادائیگی سے انکار کر دیا، تو آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے ان کو اسلام سے خارج قرار دیا اور فرمایا کہ میں ان لوگوں کے خلاف جہاد کروں گا۔ اگر یہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے دور میں ایک بکری کا بچہ بھی زکوٰۃ دیتے تھے، اگر اس سے بھی روکیں گے تو میں ان کے خلاف جہاد کروں گا۔ اس بات پر حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو ٹوکا بھی اور فرمایا کہ آپ ان سے جہاد کیسے کر سکتے ہیں، یہ تو کلمہ کے قائل ہیں، یعنی کہ یہ تو کلمہ گو ہیں، یہ تو مسلمان ہیں۔ تو حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے یہ فرمایا، کہا کہ خدا کی قسم جو لوگ واللہ لأقاتلن من فرق، جو فرق کرتے ہیں بین الصلاۃ، نماز کے درمیان، وزکاۃ اور زکوٰۃ، یعنی کہ خدا کی قسم جو لوگ نماز اور زکوٰۃ کے درمیان تفریق کریں گے یا ان کے درمیان میں کمی بیشی کریں گے تو میں ان کے خلاف لازماً جہاد کروں گا۔ حضرت عبداللہ بن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا ارشاد ہے کہ ہم کو نماز پڑھنے اور زکوٰۃ دینے کا حکم دیا گیا، اور جو شخص زکوٰۃ نہ دے اس کی نماز بھی نہیں ہے۔ پھر وہی کہ اقیموا الصلاۃ کے ساتھ آتوا الزکاۃ آیا، اگر نماز کی ادائیگی کریں گے اور زکوٰۃ چھوڑیں گے تو نماز کی ادائیگی بھی قبول نہیں ہوگی۔ اس طرح نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جس آدمی نے اپنے مال کی زکوٰۃ دی، اس نے اس مال کو شر سے بچا لیا۔ رب تعالیٰ ایک اور جگہ پر ارشاد فرماتے ہیں کہ ہم نے تمہیں جو رزق دیا
اس سے پہلے کہ تم پر موت آ جائے تم اس کو خرچ کرو، کیونکہ جو زکوٰۃ ہے وہ رب تعالیٰ کو ایک قرض ہے، اور جب آپ وہ ادا کرتے ہو تو رب تعالیٰ آپ کو وہ کئی گنا زیادہ کر کے دنیا میں بھی اور آخرت میں بھی آپ کو اس کو اجر کے طور پر آپ کو واپس لوٹائے گا۔ جی بچوں، آج کا ٹاپک ہمارا یہاں پر مکمل ہے۔ نیکسٹ ہم مصارف زکوٰۃ کریں گے، اسی زکوٰۃ کے ہی ٹاپک کا اگلا حصہ ہم کریں گے اگلے دن انشاءاللہ۔ اس ٹاپک کو پڑھیے گا۔ اب آپ نے کام کیا کرنا ہے کہ زکوٰۃ کے معنی، زکوٰۃ کے اصطلاحی معنی اور زکوٰۃ کے بارے میں ایک آیت کا ترجمہ اور ایک حدیث لکھنی ہے۔ تھینک یو بچوں۔